سؤال آپسے، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم دوستو، امید ہے ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ سو آپ سب کے ذہن میں بھی ہوگا کہ کل ویڈیو نہیں آئی، ویڈیو بنائی تھی صحیح، وہ 3-4 منٹ کی ویڈیو میں نے بنائی تھی، مگر نہ ویڈیو جب لگاتے ہیں نا ساتھ ساتھ وہ پتہ نہیں وائٹ وائٹ سین ہوتا ہے نا، صحیح نہیں لگتی ویڈیو۔ اگر آپ نہیں سمجھ آ رہی تو میں 6-7 سیکنڈ کا یہ سین لگاتا ہوں، آپ یہ چیک کریں۔ جی صبح صبح کا ٹائم ہے اور ابھی میں اسکول جا رہا ہوں، دیکھے اب ویڈیو دیکھے۔ ادھر آئے ہوں تو دیکھا عمر صاحب کبوتروں کے لیے پانی بھر رہے ہیں، میں پھر ویسے ہی آ گیا ہوں ادھر، تو آپ کی بہن سے بھی ابھی کون کھولے، ٹائم تو ہو گیا، مجھے لگتا ہے گاؤں گیا میں آج۔ عمر صاحب ایسا ہی ہے، آئے عمر کے لیے، اس وجہ سے میں کہہ رہا تھا۔ صحیح ہے، ماشاء اللہ سورج نکل رہا ہے ان پتوں کے پیچھے، ہاں ہاں ماشاء اللہ، راستہ ایسا ہوا بھی ہے، چیک کرے آپ ذرا، آ ہاں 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 زبردست ہوا چل رہی ہے، چلتے ہیں پھر نیچے، بھائی موٹر سائیکل دوڑ رہا ہے، محنت کر لے طیب، محنت کر چلنا ہے۔ فائنلی گائے اسکول سے آئے ہیں، نہایا دھویا ہے، جمعہ کی نماز پڑھ کر ابھی آ رہے ہیں فائنلی، کیونکہ عربی لیول تھا جمعہ تو لازمی پڑھنا تھا آج والا، تو ایسا ہی ہے۔ او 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 چلو جی نکلو، صاحب نے بین سے کھول دی، اپنے کام پر چلے گئے ہیں، واہ جی واہ۔ میں بھی چلتا ہوں۔ سوال ہے آپ سے، یہ جو چیز لگی ہوئی ہے ایک ایکڑ میں، کوئی بتا سکتا ہے کہ مجھے یہ کیا چیز ہے؟ زوم کر دیتا ہوں، کماد نہیں ہے، جو میرے کماد ہے وہ کماد نہیں ہے، اور ہی کوئی چیز ہے، صحیح ہے بتانا، اگر نہ بتائے تو پھر میں نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا، صحیح ہے۔ بیٹ کین کھیلنے لگے، بیٹ گیند ایسے کھیلنا نا، اس نے اس کے بعد بال بھی، اس کے بعد بیٹ، اس نے ادھر سے اونچا مارنا، جس نے کیچ لے لیا کیتا، دیکھیں ہم تین ادھر ہیں، اس نے مارنا دینا، یہ گرا، آج عبداللہ مزہ ہونا کیونکہ بال ٹیپ ہے نا، ہاں جی اب نیو کھیل ہے، نو نو ہم نہیں ہیں، ہوا کیا ہو گیا، بس اب فیلڈنگ پہ کتنے لگے ہوئے ہیں، 3 6 7 8 9 میں۔ سو گائی یہ تھی ویڈیو، صحیح ہے، سو یہ ریزن بھی تھا کہ کل ویڈیو نہیں آئی، اور اس ویڈیو کو ادھر اینڈ کر دیتے ہیں، امید اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دے، کمنٹ کر دے، شیئر کر دے، سبسکرائب کرے، سبسکرائب کے ساتھ پریس کا بیل کا نوٹیفکیشن، اس کا نام مت بولیے، مجھے میرے والدین کو لازمی دعا میں یاد رکھے گائز، بہت سارا پیار، اللہ حافظ۔ تھوڑی سی شارٹ سا 6-7 منٹ کا نا، 6-7 سیکنڈ کا نا تھا یار، کیا کہہ دیتے